جب بھی آنکھوں نے تیری دید کی حسرت کی ہے، آ کے رخساروں سے اشکوں نے شکایت کی ہے، میرے پہلو سے نکل کر تو جدھر چاہے بکھر، گل نے خوشبو کو یہ آزادی عنایت کی ہے، باندھ لو رخت سفر پیڑ کے سوکھے پتوں، شہر میں آج ہواؤں نے بغاوت کی ہے، اے خزاں آ کے نہ برباد میرا گلشن کر، میں نے افزائش گل میں بڑی محنت کی ہے، تو جلا تو رہی ہے ان کا بدن، سوچ لے یہ، تجھ سے اے شمع پتنگوں نے محبت کی ہے، ہو کے برجستہ خرابے میں چلے آتے ہیں، جیسے اس دل نے غموں کی کوئی دعوت کی ہے۔